نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آقا کی آمد، داتا کی آمد، حضور کی آمد، مدنی کی آمد، مکی کی آمد، پرنور کی آمد، آقا کی آمد، آقا کی ولادت، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، يا رسول الله سبحان الله سبحان الله ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے مرحبا آقا کی ولادت، مرحبا